آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، دعا ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور اللہ کی رحمت میں ہوں گے۔ اے اللہ پاک، ہمارے سگیرت میرے گناہوں کو معاف فرما دے، آمین۔ میں نے جو حضرات کی ویڈیو جو بچے بھی حضرات کرواتے ہیں اپلوڈ کی، بہت سے کمنٹس آئے، دیکھیں اس میں یہی پوچھا گیا کہ کپڑے کیسے ہونے چاہیے، کیسی خوشبو ہونی چاہیے۔ خوشبو کوئی سی بھی ہو، کپڑے پاک صاف ہو، وضو باوضو ہو۔ اسی لیے میں نے یہ سوچ کر آج ویڈیو بنائی ہے تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ حاضرات کے آداب کیا ہوتے ہیں، کہ حاضرات جن نعت کے آداب آپ کو جب تک نہیں پتا ہوں گے تو آپ پاکی کا کیسے خیال رکھیں گے۔ جب آپ پاک ہی نہیں ہوگے، صاف کپڑوں میں نہیں ہوگے، باوضو نہیں ہوگے، دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا نہ کی ہوگی تو حضرات کیسے آئیں گے؟ اسی لیے میں نے سوچا پہلے آپ کو حضرات کے آداب کے بارے میں ویڈیو پوسٹ کروں تاکہ آپ کو اچھی طرح پتہ لگ جائے کہ حضرات کے آداب کیا اہمیت رکھتے ہیں، تاکہ آگے آپ کو حضرات کرنے میں بہت زیادہ آسانی ہو۔ آپ کو پتہ ہو کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر کوئی نہ کوئی ایسی ہماری غلطی ہوتی ہے جس کی وجہ سے حضرات کا نزول نہیں ہوتا، وہ پھر میرے بہن بھائی کہتے ہیں کہ اتنی محنت کی وہ حضرات کا رسول نہیں ہوا۔ لیکن میرے طریقے سے آپ حضرات کریں، حضرات کے پہلے آداب سیکھیں، آداب سن لیں تو آپ کے آپ جب حضرات کروائیں آپ اس کو مد نظر رکھ کے تو حضرات کروائیں۔ اسی کے ساتھ شروع کرتی ہوں کہ حضرات کے آداب کیا ہیں۔ حضرات کے آداب اتنے مشکل نہیں ہیں، آسان ہیں۔ دیکھیں جب ایک انسان پاک صاف نہیں ہوتا، اس کے لیے تو نماز، قرآن پاک ایسی چیزیں بھی جائز نہیں ہوتی۔ ان کو ہاتھ لگانا، پڑھنا تو بہت دور، ہاتھ لگانا بھی جائز نہیں ہوتا۔ اسی لیے اللہ پاک نے صفائی کو نصف ایمان فرمایا۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ آداب سن لیے جائیں تاکہ حضرات و جنات کے آداب لازمن ہے۔ بعض میرے پیارے بہن بھائی کہتے ہیں، شکایت کرتے ہیں کہ ہم نے آپ کے بتائے ہوئے عمل پہ یا اس طریقوں پر عمل کر کے حضرات کروائے، لیکن ہمیں تھوڑا سا محسوس ہوا یا ہمیں نہیں محسوس ہوا، ہماری محنت رائے گا کہ یہ اس کی کیا وجہ ہے۔ اسی لیے بار بار میں آپ کو کہتی ہوں کہ میری پہلی جو تمام حاضرات کی ڈیٹیل والی ویڈیو ہے وہ دیکھیں۔ جب آپ کسی منزل کو طے کرتے ہیں تو پہلی سیڑھی سے سٹارٹ کرتے ہیں، یہ نہیں کہ آپ فلاں کے اس کے آخر میں سیڑھی پہ چلے جاتے ہیں، اس طرح آپ گر بھی سکتے ہیں۔ بہتر یہی ہے کہ آپ پہلی سیڑھی سے قدم رکھنا شروع کریں تو دیکھیے گا انشاءاللہ
آپ کامیاب ہو جائیں گے. یہ کچھوے اور خرگوش والی ریس کا حساب آپ لگائیں. کچھوا آہستہ تھا اور آہستگی سے چلا تھا تو وہ جیت گیا, اور خرگوش چالاک تھا اور سستی کی وجہ سے, یہ اپنی کاہلی کی وجہ سے وہ ہار گیا. وہ والا تیز رفتار تھا لیکن پھر بھی وہ ہار گیا. یہ چھوٹی سی انسان میں سب کچھ چھپا ہے, اب اسی سے اندازہ لگا لیں. اور حضرات میں بھی جب تک آپ کو اس کی ڈیٹیل نہیں پتا ہوگی, ساتھ کا نہیں پتا ہوگا, آداب کا نہیں پتا ہوگا, تو پھر آپ حضرات کیسے کروائیں گے؟ اسی لیے میری پہلی ویڈیو نمبر وائز چل رہی ہے, تو پلیز نمبر وائز میری ویڈیو دیکھیں. ہر روز ویڈیو پوسٹ ہوتی ہے 2 بجے سے لے کے 5 بجے کے درمیان ہماری جو ویڈیو ہے پوسٹ کی جاتی ہے, یا 2 بجے سے لے کے 3 بجے کے درمیان ہماری ویڈیو پوسٹ کی جاتی ہے, تو لازمن اس دوران ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. مس نہیں ہو سکتی. آپ میرے چینل پہ آئیں, آج رات کی پہلی جو ویڈیو پوسٹ ہوگی وہ بھی میرے چینل پر ڈسپلے کر دی جائے گی. دوسرا, اس بھائیوں نے کہا کہ ہمیں جو آپ نے عمل بتایا تھا یا جو کلمات تھے وہ نہیں ملے, آپ غور سے نیچے جا کے گوگل کے جیسے ایک یو آر ایل ہوتا ہے اسی طرح ہے, اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ میرے اس جو کلمات ہیں وہاں تک پہنچ جائیں گے. آپ کو اگر میری ویڈیو میں سمجھ نہیں آ رہی تو وہاں سے کلمات لے سکتے ہیں. بار بار بچوں کے اوپر بڑھ کے پھونکیں گے تو انشاءاللہ حاضرات ہو جائیں گے. بغیر زکات کے حاضرات کا اتنا نیا عمل دیا ہے صرف ایک بھائی کی خواہش پر. ان کا نام میرے خیال میں بادشاہ بھائی کے نام سے ان کا تھا, انہوں نے ریکویسٹ کی تھی تو وہ عمل میں نے دیا ہے. اسی کے ساتھ میں سٹارٹ کرتی ہوں آداب. کامیابی تبھی ملتی ہے جب اس کے آداب ہم سیکھتے ہیں. اگر ہم قرآن پاک نماز پہ سے پڑھ کے چھوڑ دیں تو ہم کبھی کبھی بھی اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اللہ پاک کو منانے کا طریقہ ہی نہیں ہمیں آئے تو ہم اللہ پاک کو کیسے منائیں گے؟ ایسے ہی وہ لوگ ہیں جو جن کو پتہ نہیں ہوتا کہ حضرات کے آداب و شرائط کیا ہیں, یا ان سے ناواقف ہوتے ہیں. سرسری طور پر وہ ادھر ادھر سے حساب لگا کر تو شروع کر دیتے ہیں, اور پھر ناکام ہو جانے کی صورت میں اپنی کوتاہی کا احساس کرنے کی بجائے جو روحانی عملیات یا جو عالم ہے, جو عامل ہے, اسی سے بدزن ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ کو ہمارے طریقے سے آپ نہیں چلیں گے تو پھر آپ نہیں کر پائیں گے, تو پھر آپ بدزا نہیں ہوگا نا. پلیز مہربانی کر کے بار بار بتایا جا رہا ہے کہ پوائنٹ وائز ویڈیو دیکھیں, نمبر وائز ویڈیو دیکھیں, تاکہ آپ کو تمام تفصیل سے پتا ہو. اسی لیے ضروری معلوم ہوا کہ حضرات کے جو طریقے ہیں لکھنے سے شاہد آپ کو سمجھ آ جائے حضرات کے آداب. اسی لیے میں کوشش کروں گی کہ اس کو کمنٹس بوکس میں پوسٹ کر دوں, اور دوسرا آپ کو ویڈیو بنا کے بھی تمام سمجھا دوں. جو سب سے پہلا طریقہ, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عام لوگ معمول ہوتے ہیں, معمول کا مطلب جو جس کے پر حضرات کروائے جاتے ہیں, چاہے وہ عورت ہو, چاہے مرد ہو, چاہے وہ خود اگر وہ زکار ادا کر لیتا ہے, جس جو وہ حضرات کروانا چاہتا ہے, جو عامل بننا چاہتا ہے, اگر وہ زکار ادا کر لیتا ہے تو وہ بھی حضرات کا نظارہ کر سکتا ہے. اگر لیکن معمول بچے کو کہتے ہیں یا بچی کو کہتے ہیں؟ میری پہلی ویڈیو میں میں نے آپ کو تفصیل بتایا تھا کہ معمول کیا ہے اور کون سی عمر میں بچے بچوں کو حضرات کی جاتی ہے. دونوں باوجود ہوں اور ان کا لباس پاک صاف عطش سے مرتر ہو, کسی پیاری سی خوشبو سے ان کے لباس مرتر ہوں, تاکہ کوئی گندگی کوئی نپاکی ان کے پاس نہ آئے.
جس طریقے سے حاضرات کی جائے وہ طریقہ آپ کو یاد ہونا چاہیے، وہ خود روانگی ہونی چاہیے، صحیح تلفظ الفاظ کی صحیح ادائیگی کے ساتھ پڑھنے کی قدرت حاصل ہو آپ کو، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو لازم ہونی چاہیے۔ پہلے آپ جو لفظ بتائے گئے ہیں یا جو عربی کے لفظ بھی بتائے جائیں گے آگے آنے والی ویڈیو میں حاضرات کے میں، وہ آپ کو آنے چاہیے، لازمن آنے چاہیے، تاکہ آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ میری پوری کوشش ہوگی انشاءاللہ، کوشش کروں گی کہ جتنا بھی میرے سے ہو سکا میں آپ کی مدد کروں گی اور وہ آپ کو پوسٹ کر دوں گی۔ لیکن آپ کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ جس طرح بتایا جائے اس طرح آپ حضرات کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ جب انسان خود ہمت کرتا ہے انشاءاللہ، ایک دفعہ گرتا ہے، دو دفعہ گرتا ہے، تو صرف وہ گرتا نہیں ہے، تو اسی طرح حضرات ہیں، ایک دفعہ گوائیں گے، دو دفعہ گوائیں گے، انشاءاللہ تیسری دفعہ حضرات ہو جائیں گے، اور پھر جب حضرات کروائیں گے آپ کو دو یا تین کی آپشن نہیں آئے گی، پہلی دفعہ میں ہی ہو جائیں گے۔ اسی کے ساتھ میری ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اسی کے ساتھ آپ مجھے کاری عائشہ کو اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، حضرات کے آداب کی بھی جو اگلی ویڈیو ہے وہ تفصیل سے میں بتا دوں گی کہ حضرات کے آداب میں اور کیا کیا چیزیں آتی ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، پہلے حضرات کے آداب، حضرات کا طریقہ سیکھیں، پھر حضرات کی جو بھی ویڈیو پوسٹ کی جائے گی اس پہ ڈیٹیل سے بتایا جائے گا، پھر آپ حضرات کر لیجیے گا۔ لیکن سب سے پہلے آپ حضرات کے آداب اور جواب سیکھیں، جو پہلے جو ون پوائنٹ سے ایک پوائنٹ سے اسٹارٹ کی گئی ہے، پہلے وہ ویڈیو دیکھیں، اینڈ تک دیکھیں، اس کو سمجھیں، کوئی بات نہیں سمجھ آتی کمنٹس باکس میں بتائیں، ٹھیک ہے؟ فوراً جواب دیا جائے گا، میری پوری کوشش ہوتی ہے جو بھی سوال کرے اس کے فوراً اسی وقت میرا سارا جواب دے۔ اسی کے ساتھ کاری عائشہ کو اجازت لیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، تاکہ آپ ایک گروپ بنے، گروپ میں آپ اس میں باتیں پوسٹ کریں، بات کریں، ان شاء اللہ حضرات کے اوپر قبول حاصل ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اور آپ کے ماں باپ کا سایہ آپ کے اوپر سدا سلامت رکھے، اور اگر کوئی شادی شدہ بہن بھائی ہے تو اللہ پاک اس کی تمام پریشانی تکلیفیں ختم کر دے، اور ان کو نئی کچھ سہلے اولاد عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، نکھاری عائشہ کو اللہ حافظ۔